لکھتا ہے کہ کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین، کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین، کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین، ارے تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین، تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین، پر تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو، تیری قربانی نے زندہ کر دیا اسلام کو، عبد تیری عدالت اے حسین، مسلک اعلیٰ حضرت، مسلک اعلیٰ حضرت حضرت علامہ مفتی عامر رضا صاحب قبلہ، ذکر شہید اعظم، ذکر شہید اعظم، طالبان منزل امن و سکون کے واسطے، طالبان منزل امن و سکون کے واسطے، تیری قربانی ہوئی شمع ہدایت اے حسین، تیری قربانی ہوئی شمع ہدایت اے حسین، اور ملت اسلام کو ملتا ہے ایک در سے حیا۔ ہم ہر سال یہ محفلیں کیوں سجاتے ہیں؟ حسین پاک کے نام کی محفلوں کا انعقاد کیوں کرتے ہیں؟ ہر سال محرم کے دنوں میں حسین پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے ہم جو باقاعدہ محفلیں سجاتے ہیں، ان محفلوں کو سجانے کا مقصد کیا ہے؟ شاعر نے بڑے پیارے انداز میں لکھا کہ ملت اسلام کو ملتا ہے در سے حیات، ملت اسلام کو ملتا ہے در سے حیات، کیسے بھولیں ہم تیرا یوم شہادت اے حسین، مسلک اعلیٰ حضرت میدان حضور کے یاد میں ہے، ذکر شہید اعظم، ذکر شہید اعظم حضرت علامہ مفتی عامر رضا صاحب قبلہ، اور احتمال آنے کا ہے پھر سے یزیدیت کا دور، احتمال آنے کا ہے پھر سے یزیدیت کا دور، اور پھر جہانے نو تو ہے تیری ضرورت اے حسین، پھر جہانے نو تو ہے تیری ضرورت اے حسین، اور بڑی پیاری بات کہی ہے شاعر نے کہ حال میرا کچھ بھی ہو میرا عقیدہ ہے یہی، کیا عقیدہ ہے؟ دوسرے مصرے میں کہ انشاءاللہ طبیعت کچل جائے گی کہ حال میرا کچھ بھی ہو میرا عقیدہ ہے یہی، حال میرا کچھ بھی ہو میرا عقیدہ ہے یہی، ارے بخش پائے گی مجھے تیری محبت اے حسین، بخش پائے گی مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت فیضان امام حسین، فیضان امام حسین، ذکر شہید اعظم، ذکر شہید اعظم حضرت علامہ مفتی عامر رضا صاحب قبلہ۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج
8 मुहर्रम हराम शरीफ का दिन गुजर चुका, नमी शब में हम लोग मौजूद हैं। आने वाले कल को 9 मुहर्रम हराम होगी और उसके बाद 10 मुहर्रम हराम शरीफ का दिन होगा, यानी जुमे का मुबारक दिन होगा। 10 मुहर्रम हराम शरीफ की मुबारक तारीख होगी। ये अजीम बरकत वाला दिन है, इसके फज़ाइल है तो हदीस के अंदर बहुत ज्यादा है। मैं तफसीर और तवालुक की तरफ ना जाके वक्त की किल्लत का लिहाज करते हुए चंद जरूरी बातें आपसे अर्ज करके अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊंगा। इस दिन अगर कोई रोजा रख ले तो उसका सवाब है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि अगर कोई आशूरा का रोजा रख ले तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे मोमिन को 10,000 हाजियों और 10,000 शहीदों का सवाब अता फरमाता। अल्लाह, आप गौर करें कितनी अजीम फजीलत है इस मुकद्दस दिन की। इस दिन के फज़ाइल व मनाक़िब रिवायत व हदीस के अंदर मौजूद है। इसलिए आने वाले आशूरा के दिन को इबादत इलाही में गुजारो, तस्बीह व तहलील में गुजारो और वज़ाइफ में गुजारो, ज़िक्र हुसैन की मुबारक महफिलों में गुजारो। अल्लाह, जितना ज्यादा हो सके अमाल खैर करो। इसलिए रहलो लाभ का दिन नहीं है, खेल कूद का दिन नहीं है, मेले ठेलों का दिन नहीं है। आशूरा का दिन इमाम हुसैन को याद करने का दिन है और अमाल खैर करके उनकी रूह को सवाब पहुंचाकर उनकी रूह को खुश करने का। आप जरा दिल पे हाथ रखो, आशूरा के दिन अगर कोई इमाम हुसैन की रूह को सवाब पहुंचाने के बजाय, रोजा रखने के बजाय, नमाज और फातिहा ख़वानी के बजाय, हमारे खैर के बजाय अगर कोई अजीजी कामों में मशगूल मुनमिक हो जाए, यानी ढोल ताशे नगाड़े बाजे में और बजा ताज़ियादारी में मशगूल मुनमिक हो करके अपने दिल को बर्बाद करे, अल्लाह अल्लाह में दिन को गुजारे, अल्लाह रसूल की नाफरमानी में दिन को गुजारे, तो यकीनन हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रूह को भी तकलीफ होगी। और जब हुसैन की रूह को तकलीफ होगी तो हुसैन के नाना को तकलीफ होगी, और जब हुसैन के नाना को तकलीफ होगी तो रसूलुल्लाह भी नाराज हो जाएंगे और अल्लाह भी नाराज हो जाएगा। इसलिए इस दिन का अदब करो, इस दिन का एहतराम करो। ये बहुत अजीम दिन है। हुसैन पाक की कुर्बानी ने इस दिन की फजीलतों में 4 चांद लगा दिए। इससे पहले भी तारीख के अहम वाक़या इस मुबारक दिन से मुताल्लिक़ है। इसलिए हमें चाहिए कि हम इस दिन का एहतराम करें, इस दिन का अदब करें, कसरत से नवाफिल पढ़ें। बल्कि एक हदीस शरीफ का मफ़हूम सुना दूं। अल्लाह के पैगंबर दोनों आलम के सरवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आशूरा के दिन यानी 10 मुहर्रम हराम को अगर कोई शख्स अपने घरवालों पे, अपनी बीवी बच्चों पे कोशाशगी करे, उन पर दिल खोल के खर्च करे, अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छे उम्दा खाने पकाए, उनकी मर्जी उनकी तबीयत के मुताबिक उनके मनपसंद के उम्दा खाने पकाए, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम इसाले सवाब करे, इमाम हुसैन की नियाज का इस्तेमाल करे, इमाम हुसैन की रूह को इसाले सवाब करे, तो अल्लाह ताला उस घर में साल भर तक रहमत व बरकत का नुज़ूल हो। अपना ही पैसा अपने ही लिए खर्च कर रहे हैं, अपने ही बीवी बच्चे खर्च कर रहे हैं। अल्लाह की रहमत देखो कि आशूरा के दिन के वसीले से हुसैन की नियाज की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने साल भर तक खैर व बरकत का वादा फरमाया है। कितना मुबारक दिन है ये, कितना अजमत वाला दिन है ये, कितने फज़ाइल व मनाक़िब इस दिन के। रिवायत में यहाँ आया कि उस दिन अगर कोई शख्स किसी प्यासे को एक गिलास पानी पिला दे तो अल्लाह ताला उसे इतना सवाब अता फरमाएगा, इतना सवाब फरमाएगा गोया एक लम्हे के लिए भी याद इलाही से गाफिल न रहा। अगर किसी भूखे को खाना खिला दे तो अल्लाह ताला उसे सारी उम्मत को खाना खिलाने के बराबर सवाब अता फरमाएगा। अगर उस दिन अपनी आंखों में इबादत की नियत से, सुन्नत की नियत से सुरमा लगा ले, साल भर तक उसकी आंखें दुखने से महफूज रहेंगी। अगर उस दिन कोई सुन्नत की नियत से, इबादत की नियत से गुस्ल कर ले तो फरमाया उलमा इंशाअल्लाह साल भर तक उसका जिस्म तमाम बीमारियों और जादू टोना वगैरह के असर से महफूज होगा। अल्लाह अल्लाह, कैसी खैर बरकत दिन है, कैसी शान वाला दिन है। बल्कि यहाँ तक लिखा कि अगर दो दुश्मनों के दरमियान सुलह कर दे तो क़यामत के दिन अल्लाह उसके और उसके दुश्मनों में सुलह फरमा देगा। अगर उस दिन उलमा आलिम दीन की ज़ियारत करे तो अल्लाह ताला उसे इतना सवाब अता फरमाएगा, इतना सवाब अता फरमाएगा जितना सवाब
ہر صحابی کو نبی کی زیارت پر عطا کیا جاتا ہے اور ہر نظر کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی اسے 1000 رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اللہ اللہ غور کریں کس قدر فضیلتیں ہیں اس دن کی، کس قدر برکتیں ہیں اس دن کی۔ یہ دن اللہ سے مانگنے کا دن ہے، یہ دن اللہ کی عبادت و ریاضت کا دن ہے، یہ دن تسبیح کا دن ہے، یہ دن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں اپنی محبتوں اور اپنی عقیدتوں کا خراج پیش کرنے کا دن ہے۔ اس لیے میری معتبرانہ گزارش ہے کہ آنے والی 10 محرم الحرام کی مبارک تاریخ جمعے کے دن کو آپ رائے گا نہ جانے دیں، خالی نہ جانے دیں، ہو سکے تو روزہ رکھیں، اور اگر روزہ رکھنے کا ہو تو میں آپ کو مسئلہ بتا دوں، بہتر یہ ہے کہ کم سے کم 2 روزے رکھیں، ایک 9 تاریخ کا اور 10 کا، یا 10 اور 11 کا، یعنی 10 کے ساتھ ایک ملا لیں، چاہے 9 تاریخ کا ملا لیں چاہے 11 تاریخ کا ملا لیں، کیونکہ تنہا ایک روزہ رکھنا مکروہ ہے، علماء فرماتے ہیں اس میں تنہا ایک روزے میں کراہت ہے، اس لیے بہتر ہے کہ 2 رکھے، اب 2 میں اسے اختیار ہے، چاہے 9 10 ملا لیں یا 10 اور 11 ملا لیں۔ یقین روزے کی بڑی برکتیں ہیں اور پیش فضائل و مناقب روایت و حدیث کے اندر ہیں، بلکہ خود ہمارے نبی کی سنت ہے، کہیے سبحان اللہ۔ عاشورہ کو نبی نے روزہ رکھا تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس دن کا احترام تو یہود و نصارہ کرتے ہیں، آپ نے اس دن روزہ رکھ لیا۔ اللہ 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 کے پیغمبر نے ارشاد فرمایا ہم موسیٰ علیہ السلام کی موافقت کے یہود و نصارہ سے زیادہ موافق ہیں، میں ان کی مخالفت کروں گا، اگر آئندہ سال زندہ رہا تو میں 10 میں ایک دن کے روزے کا اضافہ کر لوں گا، دونوں دن کا روزہ رکھوں گا۔ حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ کے نبی نے بھی 10 محرم الحرام کو روزہ رکھا، ہمیں چاہیے کہ ہم اس دن کا ادب کریں، اس دن کا احترام کریں۔ ایک بات اور روزہ رکھنا نفل ہے، باعث ثواب ہے، بہت فضیلت ہے جیسا کہ میں نے بتایا، لیکن اگر کوئی نہ رکھے تو گناہگار نہیں ہے، یہ روزہ نہیں ہے کہ اگر چھوڑ دے تو گناہگار ہو جائے گا، نفل روزہ ہے، اگر رکھے گا تو ثواب پائے گا، اگر نہیں رکھے گا تو کوئی گناہ یا جرم نہیں ہے۔ اس لیے چاہیے کہ ہم اس کو سمجھیں۔ بعض لوگ ہماری بڑی لوگوں کو کہا یہ ہو گیا کہ ضروری چیزوں کو ہم غیر ضروری سمجھنے لگے، غیر ضروری چیزوں کو ہم نے آج کل ضروری سمجھنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ ہم لوگ تعلیم سے بہت دور ہیں، اب جہالت ہماری قوم کے اندر رائج ہے، اس لیے میرے عزیزو علماء کے قریب آؤ، پڑھے لکھے کے قریب آؤ، علماء کی صحبت اختیار کرو، خود بھی دین سیکھو اور اپنے بچوں کو دین سکھاؤ۔ جو بات ایمان نہ معلوم ہو تو معتبر علماء سے رابطہ کر کے اس بات کو معلوم کر کے اپنے سارے کاموں کو شریعت مطہرہ کے مطابق کرو۔ تفصیل تو بہت زیادہ ہے لیکن اب میں تفصیل کی طرف نہیں جاؤں گا، آئیے میں اپنے موضوع کی طرف پلٹتا ہوں۔ سارے لوگ محبت سے درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ۔ میں نے آپ سے کلام کیا تھا حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کے اندر شہید کیے گئے، کوفہ کے حالات تیزی کے ساتھ بدلے، بے وفا غدار کوفیوں نے امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ چھوڑ دیا اور حکم کہ کوفہ کے ماحول کو کیسا خراب کیا۔ میں نے پوری حقیقت اور پوری تفصیل امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے تعلق سے آپ کے سامنے بیان کر دی، لیکن جس دن امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذاتی یزید نے شہید کیا تھا وہ 3 ذی الحجہ مبارکہ کی تاریخ تھی۔ حضرت امام مسلم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خط لکھ چکے تھے کہ امام پاک کوفہ کے حالات بہت سازگار ہیں، یہاں کے لوگ اپنے وعدے پر قائم ہیں اور انہوں نے عقیدت و محبت کا نذرانہ پیش کر کے اپنے ایفائے وعدہ کا، اپنے ایفائے عہد پر قائم رہنے کا ثبوت پیش کیا ہے۔ اللہ اللہ حضرت امام علی عنہ کے پاس جب حضرت امام مسلم کا خط پہنچ چکا اور آپ کو کوفہ کے حالات معلوم ہو گئے، کوفہ کے لوگ اپنے قول و قرار پر ثابت اور اپنے وعدے پر پکے ہیں، حضرت امام علی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی مکہ شریف سے کوفہ کے لیے تیاریاں شروع فرما دی۔ آپ نے اپنے گھر والوں کو تیاری کا حکم دے دیا، اللہ اللہ ادھر پہنچا، ادھر تیاری کرنے کا حکم فرما دیا، اس لیے کہ حضرت امام حسین کے پاس اب کوفہ نہ جانے کا کوئی عذر باقی نہیں رہ گیا تھا، آپ پر ان کے مطالبے کے مطابق واجب
واجب تھا کہ آپ وعدے کو پورا کر کے کوفہ پہنچ جائیں. حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ جانے کی تیاریوں میں مشغول و منہمک ہیں. ادھر مکہ المکرمہ میں بڑے بڑے صحابہ کرام جیسے حضرت عبداللہ ابن زبیر, عبداللہ ابن عمر, حضرت جابر, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکابر صحابہ کرام امام حسین کی بارگاہ میں تشریف لائے اور سختی کے ساتھ منع کیا کہ آپ کوفہ نہ جائیں, اس لیے کہ کوفہ کے حالات اچھے نہیں ہیں. کوفہ والے حکومت کے دلدادہ ہیں, حکومت کے تابع و فرما بردار ہیں. آپ نے دیکھا کہ آپ کے والد محترم حضرت علی اور امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کوفہ والوں نے کیسی غداری کی ہے, کیسی بے وفائی کی ہے. ہمیں یقین ہے کہ وہ آپ کو بلائیں گے, آپ کو بلا کر کے دھوکہ دیں گے, آپ کے ساتھ بدعہدی کریں گے, جھوٹ بولیں گے, اور حکومت کے ساتھ مل کر کے آپ کی مخالفت پر آمادہ ہو جائیں گے, اور یہ لوگ آپ کے لیے سب سے بڑا خطرہ پیدا ہو جائیں گے. سب سے بڑا خطرہ یہ بلانے والے بن کر کے آپ کے سامنے آئیں گے. حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کی مرضی ہے, میں وعدہ کر چکا ہوں, اب دیکھتا ہوں کیا ہوتا ہے. اللہ اللہ. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں تشریف لائے اور کہنے لگے حضور آپ کوفہ نہ جائیں, اس لیے کہ کوفہ والوں سے ہمیں وفا کی امید نہیں ہے. یہ غدار قوم ہے, بے وفا قوم ہے. آپ ایسا کریں کہ حرم شریف کے اندر تشریف رکھیں, میں آپ کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرتا ہوں, آپ کی حمایت میں آدمیوں کو جمع کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اللہ, اگر میں ایک بالشت حرم شریف کے باہر قتل کر دیا جاؤں یہ میرے لیے زیادہ بہتر ہے اس سے کہ میں حرم شریف کے اندر قتل کیا جاؤں. اللہ اللہ. اور آپ نے فرمایا لوگوں, اگر میں حشرات الارض کے سوراخوں میں سے کسی سوراخ میں بھی چھپ جاؤں تو لوگ مجھے وہاں سے بھی نکال لیں گے, اور جو سلوک میرے ساتھ کرنا چاہتے ہیں وہ سلوک میرے ساتھ کر کے رہیں گے. اللہ اللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, آپ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہزار رکاوٹوں کے باوجود 3 ذی الحجۃ المبارکہ کو اپنے اہل بیت اور موالی و خدام کے ساتھ کوفہ مکہ المکرمہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. اللہ اللہ. اب ذرا غور کریں, امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کوفہ کا رخ کر دیا. ادھر کوفہ کے حالات تو آپ سن ہی چکے ہیں کہ کوفہ کی بدعہد قوم نے امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دھوکہ کیا اور امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. عزیزان ملت اسلامیہ, ابن زیاد کو جب معلوم ہوا کہ حضرت امام مسلم کے ساتھ ان کے 2 چھوٹے چھوٹے بیٹے بھی آئے تھے جن میں سے ایک کا نام محمد ہے اور ایک کا نام ابراہیم ہے, اللہ اللہ, تو ظالم نے پورے کوفہ کے اندر اعلان کر دیا کہ امام مسلم کے شہزادوں کو جو اپنے یہاں ٹھہرائے گا اسے دردناک سزا دی جائے گی, اور جو ان بچوں کو گرفتار کر کے لائے گا اسے انعام و اکرام سے مالا مال کر دیا جائے گا. لالچی کتے شام کے لالچ میں حضرت امام مسلم کے یتیم بچوں کی تلاش میں سرگردہ ہو گئے. اللہ اللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, ذرا غور کرو, یہ بے وفا قوم, یہ بدعہد قوم جس نے رسل و رسائل کا سلسلہ جاری کر دیا تھا, منتیں سماجتیں کر کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت پیش کی تھی. اللہ اللہ. ان کی بے وفائی دیکھو. امام مسلم کی شہادت کے بعد ان ظالموں کو امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ننھے بچوں پر بھی ترس نہ آیا. آخر تلاش شروع کر دی گئی. حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان بچوں کو قاضی شریح کے حوالے کر دیا تھا اور کہا تھا انہیں حفاظت کے ساتھ مدینہ پہنچا دینا. قاضی شریح نے جب ابن زیاد کا اعلان سنا, ابن زیاد نے اعلان کر دیا کہ جو بچوں کو گرفتار کر کے لائے گا اسے انعام و اکرام سے مالا مال کر دیا جائے گا, اور جو پناہ دے گا اسے سخت سزا دی جائے گی. قاضی شریح گھبرا گئے اس لیے کہ ان کے لیے حالات بہت زیادہ پیچیدہ تھے. قاضی شریح نے انتظام کیا, رابطہ کر کے معلوم کیا کہ مدینہ المنورہ کے لیے قافلہ کب روانہ ہو رہا ہے. پتا چلا کہ آج ہی رات کو ایک قافلہ کوفہ کی سرزمین سے مدینہ المنورہ کے لیے رخصت ہو رہا ہے. اللہ اللہ. قاضی شریح نے سیٹنگ کی, رابطہ کر کے سارے معاملات کو حل کر لیا اور رات کی تاریکی میں اپنے بیٹے اسد کو بلایا اور اپنے بیٹے کو بلا کر کے کہا اسد جاؤ. حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ننھے شہزادے جو یتیم ہیں, ان کے والد محترم کا سایہ ان کے سر سے اٹھ چکا ہے, جاؤ انہیں اس قافلے کے ساتھ شریک کر دو اور قافلے میں کسی ذمہ دار انسان کے حوالے کر کے تاکید سے کہہ دینا کہ قاضی صاحب نے کہا ہے کہ ان بچوں کو حفاظت کے ساتھ مدینہ المنورہ پہنچا دیں. اللہ اللہ. عزیزان ملت اسلامیہ, رات کا سناٹا ہے, رات کی تاریکی پوری کوفہ کے اوپر چھائی ہوئی ہے. ہر انسان اپنے
اپنے گھر کے اندر قید ہے، کوفہ کے اوپر ایک ہراس کا عالم طاری ہے، ایک خوف کا عالم طاری ہے۔ رات کے وقت میں قاضی شریف دونوں ننھے ننھے بچوں کو بیدار کرتے ہیں۔ اللہ اللہ، دو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن کے والد محترم کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے، اپنے والد محترم سے ضد کر کے یہ آ گئے تھے۔ قاضی شریف نے اٹھایا اور ان کے لیے زیادہ راہ تیار کیا، سامان سفر تیار کیا، انہیں پوری بات بتائی۔ بچے پڑ گئے، رونے لگے، ابا جان کو یاد کر کے رو رہے ہیں، اپنی امی جان کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ قاضی صاحب سے کہنے لگے، قاضی صاحب آپ نے کہا تھا کہ آپ کے والد صاحب دوسرے شہر گئے ہیں، وہ جلد ہی آ جائیں گے، آخر کیا وجہ ہے؟ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، آپ رات کے وقت میں ہمیں اٹھا کر کے رخصت کر رہے ہیں، معاملہ کیا ہے؟ اللہ اللہ، عزیزان ملت اسلامیہ، جب قاضی شریف نے بچوں کی گفتگو سنی تو دل بھر آیا، ان کی آنکھیں ساون بھادوں برسانے لگی۔ قاضی صاحب اپنے آنسوؤں پہ کنٹرول نہ کر سکے، روتے ہوئے بولے، اے میرے لال، ارے میرے لخت جگر، اے گلشن فاطمہ الزہرا کے مسکراتے ہوئے بھولو، آج افسوس کے ساتھ تمہیں خبر دی جاتی ہے کہ تمہارے والد محترم کا سایہ تمہارے سر سے ہمیشہ کے لیے اٹھ چکا ہے، ظالموں نے تمہارے ابا جان کو شہید کر دیا۔ اتنا سننا تھا جیسے بچوں کے اوپر بجلی گر گئی ہو۔ اللہ اللہ، بچے دھاڑے مار مار کے روتے ہیں، اپنے ابا جان کو یاد کر کے رو رہے ہیں، ان کی آنکھوں سے ایک آنسوؤں کا سیلاب جاری ہو جاتا ہے۔ آپ اندازہ کریں ان بچوں کے اوپر ٹوٹنے والی مصیبتوں کے پہاڑ کا، جن کے والد محترم کو بلا کر کے شہید کر دیا گیا ہو، اور آپ ظالم ان کی جان کے پیاسے ہو۔ قاضی شریف نے بچوں کو مطمئن کیا، سمجھایا، اے میرے لال، اے میرے لخت جگر، میں نے تمہارا انتظام کر دیا ہے، ظالم اب تمہارا پتہ لگانے میں مشغول و منہمک ہے، اس لیے خیریت اور عافیت اسی میں ہے کہ میں تمہیں مدینہ المنورہ روانہ کر دوں۔ ابھی رات ہی میں ایک قافلہ یہاں سے رخصت ہو رہا ہے، تم چلے جاؤ، اسد کے ساتھ چلے جاؤ، یہ تمہیں قافلے کے ساتھ شریک کر کے واپس آ جائیں گے۔ زیادہ راہ تیار کر دیا گیا تھا، سامان سفر باندھ دیا گیا، اور بچوں کو رات کی تاریکی میں لے کر کے قاضی صاحب کا بیٹا اسد کوفہ کی گلیوں سے گزرتا ہوا، شاہراہوں سے چھپ چھپا کر کے نکلتا ہوا شہر کے باہر آتا ہے۔ اللہ اللہ، معلوم کرتا ہے کہ مدینے جانے والا قافلہ کہاں ہے۔ لوگوں نے بتایا کہ ابھی کچھ ہی دیر پہلے وہ قافلہ رخصت ہو چکا ہے۔ اللہ اللہ، دور سے دیکھا مدینہ جانے والے راستے کے اوپر گردے قافلہ نظر آ رہی تھی، چاندنی رات تھی، چاندنی رات میں گردے قافلہ جب چمکی تو اسد نے کہا، شہزادو دوڑو اور تیزی کے ساتھ چل کر کے قافلے سے شریک ہو جاؤ، یہی قافلہ ہے، اگر تم قافلے سے شریک ہو جاؤ گے تو بحفاظت تم مدینہ المنورہ پہنچ جاؤ گے۔ اللہ اللہ، بچوں کو مدینہ جانے کی جلدی تھی، بچوں کے دل میں مدینہ پہنچنے کی حسرت تھی، وہ سوچ رہے تھے کسی صورت سے ہم مدینہ المنورہ پہنچ جائیں، نانا کی آغوش رحمت میں پہنچ جائیں، امی جان کے آنچل میں پہنچ جائیں۔ اللہ اللہ، عزیزان ملت اسلامیہ، قاضی شریف کا بیٹا تو راستہ دکھا کر کے واپس آ گیا ہے، اب ننھے ننھے شہزادے ہیں، اور اس وقت کے خطرناک سفر ہے، رات کی تاریکی ہے۔ اللہ اللہ، ننھے ننھے بچے مدینہ جانے کی آرزو میں دوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ اللہ، دوڑ رہے ہیں، بڑے بھائی چھوٹے بھائی دونوں آگے پیچھے دوڑ رہے ہیں، تیزی کے ساتھ اس قافلے میں شریک ہونے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں، یہاں تک کہ دوڑتے دوڑتے تھک گئے، پسینے میں شرابور ہو گئے، ٹانگوں نے بھی جواب دے دیا، اور تھوڑی دیر کے بعد گردے قافلہ بھی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی ہے۔ اللہ اللہ، سخت وادیاں ہیں، جنگل کا معاملہ ہے، اور سخت خطرناک سفر ہے، ننھے ننھے کلیجے سینوں کے اندر دھڑک رہے ہیں، دونوں بچے تھک کر کے گر جاتے ہیں۔ اللہ اللہ، اب کیا تھا، ایک دوسرے کی باہوں میں ڈال لی، ایک دوسرے سے گلے مل گئے، اور زاروں قطار اپنے ابا جان کو یاد کر کے رونے لگے۔ اللہ اللہ، ذرا دل پر ہاتھ رکھو اور سوچو، دنیا کے بچے اپنے ماں باپ کی آغوش میں اس وقت مستی کی نیند لے رہے تھے، لیکن سیدہ فاطمہ الزہرا کے مہکتے ہوئے پھول، گلشن علی کے نانہار، ننھی ننھی عمروں میں مصیبت اور بے کسی اور غربت اور افلاس کے عالم میں عزیزان ملت اسلامیہ سخت مصیبتوں کا شکار ہے، رو رو کر کے برا حال ہے، ہر طرف بھو اور خوف کا عالم ہے، ہر طرف سے درندوں کا عالم ہے، درندوں کے خوف کا عالم ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، بے کسی اور بے بسی کے عالم میں بچے تھوڑی دیر رکنے کے بعد پھر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس تمنا میں کہ شاید قافلہ مل جائے، پھر چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ ساری رات اسی طریقے سے
چلتے गिरते पढ़ते, कभी उठते हैं कभी संभलते हैं, कभी गिरते हैं कभी चलते हैं, यहाँ तक कि पूरी रात गुजर जाती है। सुबह की सफेदी नमदार हो चुकी होती है, सामने एक शहर नजर आ रहा है, दिल में ख्याल आया कि हो सकता है इस शहर से हमारे को जाने का कोई इंतजाम कर दिया जाए। दिल में तसल्ली हुई, लेकिन जब वो शहर करीब आया तो बच्चे देख करके हैरान रह गए कि ये तो वही शहर है जहाँ से हम रुखसत हुए थे। इब्ने ज़ियाद के वो सिपाही जो इन बच्चों को तलाश कर रहे थे, ढूंढते ढूंढते उन बच्चों को पा लेते हैं। जब उन्होंने दो बच्चों को तनहा देखा, पूछा कहाँ हो, कहाँ तुम कौन हो और कहाँ जा रहे हो? सच्चों की औलाद थे, सच ही बोला करते थे, साफ साफ बता दिया कि हम मुस्लिम बिन अकील के यतीम शहजादे हैं। जालिमों ने पकड़ा और पकड़ के इब्ने ज़ियाद के दरबार में पहुंचा दिया। अल्लाह अल्लाह, मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम जरा गौर करो, कैसे दिल थे उनके सीनों के अंदर। उन्हें तरस ना आया, रहम ना आया, बल्कि जालिम इब्ने ज़ियाद के दरबार में ले जाकर के हाजिर कर दिया। इब्ने ज़ियाद ने बच्चों को दारोगा जेल मशकूर के हवाले कर दिया। अल्लाह अल्लाह, उन्हें जेल में डाल दिया गया। जरा गौर करो, इन बच्चों का क्या कसूर था, इन बच्चों की क्या गलती थी? ये जो जालिमों ने जालिमों ने जुल्मों सितम के पहाड़ इन नन्हे नन्हे बच्चों के ऊपर तोड़े। दारोगा जेल जिसका नाम मशकूर था, उसने नन्हे नन्हे बच्चों की सूरत देखी, तरस आ गया, रहम आ गया उसे, और उसने अपने दिल में ख्याल किया वो मुहिब्बे अहले बैत था, अहले बैत पाके मुस्तफा से मोहब्बत करने वाला था, अहले बैत के नाम पे जान देने वाला था। उसने दिल में ठान लिया कुछ भी हो जाए, चाहे मेरी जान क्यों ना चली जाए, लेकिन इन शहजादों की जान को बचाने की कोशिश जरूर करूंगा। पूरा दिन उन बच्चों के साथ नरमी और मुलातिफत से पेश आता रहा, पूरा दिन तसल्ली देता रहा, समझाता रहा, और पूरा दिन जब गुजर गया तो शाम के वक्त में उन दोनों बच्चों को रात की तारीकी में जेल से निकाल लाता है, अपने घर लेकर के आता है, खाना खिलाता है, तसल्ली देता है, समझाता है। काफी देर समझाने के बाद और तसल्ली देने के बाद उसने कहा तुम घबराओ नहीं, परेशान ना करो, मैं तुम्हें भरपूर बचाने की कोशिश करूंगा, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए, मैं तुम्हारे लिए इंतजाम करता हूँ। लो ये मेरी अंगूठी अपने पास रख लो। अल्लाह अल्लाह, सामान सफर तैयार किया, बच्चों को तैयार किया। का ये शहर जो करीब में कादसिया है, इस कादसिया का जो कोतवाल है वो मेरा भाई है, मेरी अंगूठी रख लो, मेरे उस शहर में पहुंच करके मेरे भाई को सारा हाल बता देना, मेरी अंगूठी दिखा देना और उससे कहना कि वो हमें मदीना पहुंचाने का इंतजाम कर दे। अल्लाह अल्लाह, बच्चे तो परेशान थे ही और वो मदीना जाने की हजरत आरज़ू लिए हुए थे। अल्लाह अल्लाह, अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मशकूर ने दोनों बच्चों को तैयार किया और रात की तारीकी में कादसिया जाने वाले रास्ते पर लेकर के आया और पहले से सब कुछ समझा दिया। अंगूठी का हिफाजत से रख लो, जब शहर में पहुंचो तो कोतवाल से जाकर के मेरी अंगूठी दिखा देना और सारा मामला बयान कर देना। अल्लाह अल्लाह, कादसिया जाने वाले रास्ते पर छोड़ के मशकूर चला आया है। अब ये नन्हे नन्हे बच्चे फिर सफर शुरू कर देते हैं। अल्लाह अल्लाह, रात की तारीकी है, रात का सन्नाटा है, वही पुरखतर वादियां हैं, संगनाक वादियां हैं, नोकीले पत्थरों वाला सफर है। पूरी रात के थके हुए बच्चे मदीना जाने की आरज़ू में फिर सफर शुरू कर देते हैं। अल्लाह अल्लाह, सफर करते चले जा रहे हैं, गिरते पड़ते, कहीं गिरते हैं कहीं उठते हैं। सफर करते करते जब चकनाचूर हो जाते हैं, जिस्म जवाब दे जाता है, तो फिर थोड़ी देर के लिए ठहर जाते हैं और फिर मदीने की याद एक भूख की तरह उठती है, फिर सफर शुरू कर देते हैं। यहाँ तक कि सारी रात इसी तरीके से रुक रुक करके चलते रहे। सुबह नमदार हुई, फिर देखा कि शहर है। अल्लाह अल्लाह, फिर दिल में ख्याल आया कि शहर करीब आ गया है, अब तो हमारे मदीना जाने का कुछ न कुछ इंतजाम हो जाएगा। दोनों शहजादे आपस में बातें करने लगे। भाईजान, मशकूर नामी इंसान बहुत अच्छा इंसान था, बहुत हमदर्द इंसान था, उसके दिल में हम लोगों की बहुत मोहब्बत थी, उसने हम लोगों का पूरा ख्याल रखा और हर एतबार से हमारा ख्याल रखा। उसने हमारा यहाँ तक ख्याल रखा कि अपनी अंगूठी हमें अता कर दी। हम उसके लिए दुआ करेंगे और वहाँ पहुँच के ही हम मशकूर के भाई से जब मुलाकात करेंगे उससे ये नहीं कहेंगे कि हम थके हुए हैं, हम चल नहीं सकते हैं, हम अपनी उसे रोएदाद नहीं बताएंगे, बल्कि हम कहेंगे जल्दी से मदीना जाने की सवारी का इंतजाम कर दो। अल्लाह अल्लाह, वो दुआ करो तो उसका भाई भी उसी की तरह नर्म दिल हो। अभी बच्चे ये गुफ्तगू कर ही रहे थे, नजर पड़ी सामने जो शहर आ रहा था, उस शहर के जब करीब हुए देखा तो वही शहर था जिस शहर से बच्चे रुखसत हुए थे। अल्लाह अल्लाह, सारी रात चलते रहे, रास्ता भटक गए, सामने फिर वही शहर है। क्यों न होता इनकी नन्ही नन्ही तकदीरों में भी
درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک رسول اللہ یا نبی اللہ۔ ان دونوں ننھے بچوں کو بھی بچپنے ہی میں جانے شہادت نوش کرنا تھا۔ اللہ اللہ، ساری رات سفر کیا اور نگاہ اٹھا کے دیکھی وہی شہر ہے جہاں سے ہم نے سفر شروع کیا تھا۔ کلیجہ دھک سے ہو گیا، دل گھبرایا، سخت اضطراب اور بے چینی کے عالم میں ہے۔ پھر بچے گھبرانے لگے، یا اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ظالم ابن زیاد کا کوئی سپاہی ہمیں دیکھ لے اور پھر گرفتار کر کے ظالم کے پاس پہنچا دے۔ اس لیے قریب میں ایک درخت تھا جس کی جڑ خالی تھی، کھوکھلی جڑ میں بچے جھک کر کے جا کر کے بیٹھ گئے، چھپ کر کے جا کر کے بیٹھ گئے۔ قریب میں پانی کا ایک چشمہ بہ رہا تھا۔ اللہ اللہ، تھوڑی دیر کے بعد ایک کنیز، ایک باندھی اس پانی کے چشمے سے پانی بھرنے کے لیے آئی، اور جب وہ پانی بھرنے کے لیے آئی، پانی بھرا تو اس نے قریب آ کر کے دیکھا کہ درخت کی جڑ میں، درخت کی کھوکھلی جڑ میں دو ننھے شہزادے موجود ہیں جن کے چہروں سے شان شہزادگی ظاہر ہو رہی ہے۔ وہ قریب آئی اور پوچھا، شہزادو تم کون ہو اور یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ کیا وجہ ہے تمہارے ساتھ، کیا واقعہ پیش آیا ہے؟ اللہ اللہ، وہاں 10 مہینے کے نام ننھے شہزادوں نے کہا، ہم بھٹکے ہوئے مسافر ہیں، مظلوم ہیں، یتیم ہیں، بے کس ہیں، بے سہارا ہیں۔ کہا تمہارے والد محترم کا نام کیا ہے؟ والد محترم کا نام آیا تو ان کی آنکھیں برسنے لگی، بچے رونے لگے، ابا جان کی یاد تازہ ہو گئی۔ اللہ اللہ، وہ کہنے لگی شاید تم مسلم کے یتیم بچے ہو۔ ہاں ہم حضرت امام مسلم کے شہزادے ہیں۔ گھبراؤ نہ، فکر نہ کرو، میں جس کی باندھی ہوں میری مالکہ محب اہل بیت ہے، میں تمہیں اپنی مالکہ کے پاس لے کر کے چلوں گی۔ اللہ اللہ، اسے تسلی دی اور سمجھایا۔ اس باندھی نے دونوں شہزادوں کو تسلی دی اور سمجھایا، انہیں لے کر کے اپنی مالکہ کے پاس آئی، وہ محب اہل بیت تھی۔ اس نے شہزادوں کو دیکھا، خوش ہو گئی۔ اللہ اللہ، اور اتنی خوش ہو گئی، اتنی خوش ہو گئی کہ اس نے اسی خوشی میں اپنی کنیز اور باندھی کو آزاد بھی کر دیا۔ اللہ اللہ، کہ اسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادوں کی خدمت کا موقع مل گیا۔ محب اہل بیت تھی، وہ تو یہ چاہتی تھی کسی صورت سے مجھے اس گھرانے کے کسی فرد کی بھی خدمت کا موقع مل جائے۔ ننھے شہزادوں کو اس نے تسلی دی، سمجھایا، بہلایا، پھسلایا۔ سارا دن ان کا دل خوش کرتی رہی، ان کے ساتھ حسن سلوک کرتی رہی، ان کے ساتھ اچھا برتاوا کرتی رہی اور کہتی رہی گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو، یہ پریشان نہ ہو، اب تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اللہ اللہ، عزیزان ملت اسلامیہ، لیکن اس عورت کا جو شوہر تھا جس کا نام حارث تھا، وہ بہت بدبخت انسان تھا۔ پورا دن حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ کے بچوں کی تلاش میں سرگردہ رہا۔ اس عورت نے پورا دن بچوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا، انہیں بہلانے کی کوشش کی۔ شام کا وقت ہوا تو بچوں کو کھانا کھلایا اور تنہا ایک کمرے میں جا کر کے ان کے سونے کا انتظام کر دیا۔ بچوں کو لٹا کے واپس آئی ہی تھی کہ حارث بدبخت پورا دن جو مارا گھوم رہا تھا واپس آیا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، عورت نے کہا آج کہاں تھے؟ پورا دن بڑے تھکے ہارے معلوم ہو رہے ہو۔ کہنے لگا تمہیں پتہ نہیں ہے مشہور داروغہ جیل نے حضرت امام مسلم کے دونوں شہزادوں کو آزاد کر دیا ہے، چھوڑ دیا ہے، اور ابن زیاد نے اعلان کیا کہ ان دونوں شہزادوں کو جو پکڑ کے لائے گا اس کے قدموں پہ دولت کا انبار لگا دیا جائے گا۔ اس لیے میں پورا دن ڈھونڈتا رہا، پورا دن تلاش کیا، یہاں تک کہ اتنا دوڑا کہ اسی دوڑ دھوپ میں میرا گھوڑا بھی مر گیا اور مجھے پیدل چلنا پڑا۔ اللہ اللہ، لیکن مجھے بچوں کا سراغ نہ لگ سکا۔ تو عورت نے سمجھانے کی کوشش کی کہ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے تعجب کی بات ہے، امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادوں کو صرف اس لیے تلاش کر رہے ہو کہ انہیں پکڑ کے ابن زیاد کے دربار میں پیش کر دو گے؟ کہنے لگا تجھے نہیں معلوم، اتنے بڑے انعام کا اعلان ہوا ہے کہ اگر ہمیں دونوں شہزادے مل جائیں تو پھر ہماری زندگی بدل جائے گی اور ہمارے قدموں پہ دولت کا انبار ہوگا۔ اور اپنے کا لعنت ہے ایسی دولت کے اوپر جو اہل بیت پاک نبوت کی مخالفت میں ملے۔ تو بہت سارے لوگ اسی تلاش میں سرگردہ ہیں اور امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچوں کو تلاش کر رہے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، عورت نے کہا کتنے بد نصیب ہیں وہ لوگ کہ تھوڑی سی دنیا کے لعنت میں اہل بیت پاک نبوت کے چشم و چراغ
उन दोनों शहजादों को दुनिया के बदले में तलाश कर रहे हैं और अपनी आखिरत को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। वो लोग कल मैदान क़यामत में अल्लाह के रसूल को कौन सा मुंह दिखाएंगे? सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा फातिमा ज़हरा के सामने वो किस तरह से पेश हो सकेंगे? अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अभी गुफ्तगू यहाँ तक पहुंची थी। हारिस बदबख्त बोला कि तू ज्यादा मत बोल, तूने खाना बनाया है वो ला करके पेश कर दे। और खाना पेश किया, खाना खाया और सो गया। अब जरा गौर करें, इधर ये सो गया, उधर मशहूर दारोगा जेल ने जो बच्चों को छोड़ा, इब्ने ज़ियाद को मालूम हो गया। उसने दारोगा जेल को बुलाया और बुला करके पूछा क्या वजह है, दोनों बच्चों का तुमने क्या किया? तो उसने जवाब दिया, मैंने दोनों बच्चों को अल्लाह रसूल की रजा हासिल करने के लिए छोड़ दिया है। अल्लाह अल्लाह, उन दोनों बच्चों को छोड़ने से तुझे क्या मिला? तो जवाब दिया, मुझे उम्मीद है कि उन दोनों बच्चों के साथ हुस्न सुलूक करने से और उनको छोड़ देने से कल क़यामत के दिन मुझे रसूलुल्लाह की शफाअत नसीब हो जाएगी। और तूने हजरत इमाम मुस्लिम को जो कत्ल किया है, इमाम मुस्लिम को शहीद कर देने की वजह से तू रसूलुल्लाह की शफाअत से महरूम रह जाएगा। अल्लाह अल्लाह, जालिम इब्ने ज़ियाद बोला, अब तू बख्शा नहीं जाएगा, तुझे सख्त सजा दूंगा। मशहूर मुहिब अहले बैत था, उसने कहा इब्ने ज़ियाद कत्ल की धमकी ना दे, ये तो एक जान है। अगर अहले बैते पाके मुस्तफा के नाम पर मशहूर की 1000 जानें हो तो हजारों जानें अहले बैत के नाम पे कुर्बान कर। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने इमाम हुसैन, फैज़ाने अहले बैत, फैज़ाने अहले बैत, ज़िक्र शहीद आज़म हज़रत अल्लामा मुफ्ती आमिर रज़ा साहब बोला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मशहूर दारोगा जेल ने अपनी गुलामी का हक अदा कर दिया, अपनी मोहब्बत का हक अदा कर दिया और यजीद को मुंह तोड़ जवाब दिया। जालिम गज़बनाक हो गया और कहने लगा अब तू बख्शा नहीं जाएगा। जल्लाद को हुक्म दिए कि इसका सर तन से जुदा कर दे। अल्लाह अल्लाह, लेकिन फिर रुक गया, कहने लगा नहीं, पहले इसे 500 कोड़े मार। अल्लाह अल्लाह, अब मशहूर के ऊपर सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, सख्त सजा दी जा रही है, कोड़ों पर कोड़े मारे गए। अल्लाह अल्लाह, मशहूर को सख्त कोड़े मारे गए और आखिर में आकर के उनके सर को तन से जुदा कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस तरीके से एक मुहिब अहले बैत इमाम हुसैन अहले बैत पाक के नबुव्वत की मोहब्बत में जाने शहादत को नौश फरमा लेता है। अल्लाह अल्लाह, इधर हारिस बदबख्त जो रात को अपने कमरे में सोया हुआ था, उसके उसी के मकान के एक कमरे में दोनों नन्हे शहजादे 2 रातों से जागे हुए, 2 रातों के थके हुए सो रहे थे। आधी रात गुजरने के बाद औरत बेताब थी, औरत बेचैन थी, वो मुहिब अहले बैत थी, वो सोच रही थी किसी भी सूरत से हारिस बदबख्त को उन बच्चों की मौजूदगी का इल्म न हो सके। अल्लाह अल्लाह, वो करवटों पर करवटें बदल रही थी। अल्लाह अल्लाह, और याद कर रही थी, अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रही थी। लेकिन अचानक आधी रात के वक्त बड़े शहजादे हजरत मोहम्मद की आंख खुल जाती है और जब आंख खुलती है तो वो नन्हे अपने छोटे भाई हजरत इब्राहिम को उठाते हैं, बेदार करते हुए इरशाद फरमाते हैं, भाई उठो, अब सोने का वक्त नहीं है, ऐसा लगता है कि हमारी भी शहादत का वक्त करीब आ चुका है। मैंने अभी अभी ख्वाब में अल्लाह के रसूल हुजूर अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है। मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौलाए कायनात रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं, इमाम हसन मुस्तफा हैं, सैयदा फातिमा ज़हरा हैं और हमारे अब्बा जान इमाम मुस्लिम हैं, जन्नत की सैर फरमा रहे हैं। इसी दरमियान में अल्लाह के रसूल ने अब्बा जान से पूछा, मुस्लिम तुम चले आए और अपने बच्चों को जालिमों में छोड़ आए हो? अल्लाह अल्लाह, अब्बा जान ने जवाब दिया है, या रसूलुल्लाह कुछ देर में वो भी तशरीफ लाने वाले हैं। अल्लाह अल्लाह, छोटे भाई ने कहा, भाई जान मैंने भी इसी तरह का ख्वाब देखा है, क्या वाकई सुबह को हम शहीद कर दिए जाएंगे, ये जालिम हमें कत्ल कर देंगे? अल्लाह अल्लाह, दोनों भाई अपने अपने ख्वाब का तस्करा करके दारो कतार रोने लगते हैं। उनकी आंखों से आंसुओं का सैलाब जारी हो जाता है। 2 दिन के थके हारे पसमानदा है और मुसीबत को याद करके अब्बा जान को याद करके दारो कतार रो रहे हैं। इसी दरमियान में उनके मुंह से चीख निकल गई, बच्चे चीखे, हारिस बदबख्त की आंख खुल गई। जब उसने बच्चों के रोने की आवाज सुनी तो उठ गया। बीवी से पूछा, ये बच्चों के रोने की आवाज कहाँ से आ रही है? बीवी ने टालने की कोशिश की लेकिन जालिम खुद उठा, चराग जलाया और चराग लेकर के उसी कमरे की तरफ चला। जब कमरे में जाकर के देखा 2 शहजादे दारो कतार रो रहे हैं,
रो रो करके उनका बुरा हाल है। पूछा तुम कौन हो, कहाँ से आए हो? वो इस घर को अपनी अमानगाह समझे हुए थे, वो इस घर को अपनी अमानगाह समझे हुए थे। उन्होंने साफ साफ बता दिया हम हजरत इमाम मुस्लिम के शहजादे हैं। अल्लाह अल्लाह, इतना सुनना था। जालिम गजबनाक हो गया, कहने लगा मैं पूरा दिन तुम्हारी तलाश में सरगर्दा रहा, मेरा घोड़ा भी मारा गया, मैं भी थक गया, अब तुम मेरे ही घर के अंदर ऐश कर रहे हो। अल्लाह अल्लाह, जालिम ने मारना शुरू कर दिया, जालिम ने जद्दोकोब शुरू कर दिया। बच्चे तड़पने लगे, चीखने लगे, बिलबिलाने लगे। हारिस की बीवी उठी और आकर के अपने शौहर के कदमों पे सर रख देती है और कहती है जालिम मान जा, हारिस मान जा, ये सैयदा फातिमा ज़हरा के नूरे नजर है, अहले बैत पाके मुस्तफा के चराग हैं, अपनी आखिरत को बर्बाद ना कर, कदमों पे सर रख दिया, ले मेरा सर कुचल कर अपनी हवस की आग को बुझा ले। लेकिन सैयदा फातिमा ज़हरा के इन शहजादों को, इन शहजादों पर रहम कर। अल्लाह अल्लाह, लेकिन वो बेरहम था, वो जालिम था, संग दिल था। मारते मारते जब थक गया, बच्चे चीख रहे हैं, तड़प रहे हैं, तो दोनों की मशकें बांध दी, दोनों के बाल आपस में सख्ती के साथ बांध दिए और जालिम ये कहता हुआ घर से निकल गया कि चीख लो जितना चीख मिले, तड़प लो जितना तड़प मिले, सुबह तो मेरी नंगी तलवार तुम्हें हमेशा के लिए मौत की नींद सुला देगी। अल्लाह अल्लाह, मुसलमानों जरा गौर करो, सैयदा फातिमा ज़हरा के दुलारों के साथ जालिमों ने कैसा जुल्म किया है, पत्थर दिल इंसानों ने नन्हे नन्हे बच्चों के साथ कैसा जुल्म किया है। अल्लाह अल्लाह, हारिस बदबख्त जाकर के अपने बिस्तर पे सो जाता है, सारी रात बच्चे तड़प रहे हैं, बच्चे चीख रहे हैं, बिलबिला रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, बेकसी का आलम है, बेबसी का आलम है, गुर्बत का आलम है। अल्लाह अल्लाह, वालिदे मोहतरम का साया सर से उड़ चुका है, यहाँ तक कि सुबह नमोदार हो जाती है। जैसे ही सुबह नमोदार होती है तो जालिम नंगी तलवार लेकर के उसी कमरे में खूंखार भेड़िए की तरह आ जाता है। हाथ में बुझा हुआ, जहर में बुझा हुआ खंजर है और चमकती हुई तलवार है। जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, बच्चों ने नंगी तलवार को देखा और खंजर को देखा तो बच्चे कांपने लगे, खौफ और दहशत से थरथराने लगे। जालिम ने दोनों के बालों को पकड़ा और घसीटता हुआ कमरे के बाहर लाया। बच्चे तड़प के रह गए, बिलबिला के रह गए, दोनों को उठाया और सामान की तरफ उठा के अपने खच्चर पे लाद लेता है। अल्लाह अल्लाह, औरत भागती हुई, भागती कांपती आती है और हारिस की कमर पकड़ लेती है, कहती मान जा, अपनी आखिरत को बर्बाद ना कर, अपनी आखिरत को बर्बाद ना कर, तो रसूलुल्लाह को क्या में दिखाएगा। सैयदा फातिमा ज़हरा के लफ्ते जिगर और नूरे नजरों के साथ ये सख्ती करके अपनी दुनिया और आखिरत क्यों बर्बाद कर रहा है। माफी मांग रही है, लेकिन हारिस बदबख्त जालिम उसकी एक नहीं सुनता है, दोनों बच्चों को लेकर के फुरात की तरफ चल देता है। जब फुरात की करीब पहुंच जाता है, दोनों बच्चों को खच्चर से उतारता है, दोनों की मशकें खोल देता है और दोनों को सामने खड़ा कर देता है। इधर बीवी भागती हुई हाँफती कांपती फिर आ गई और हारिस की कमर पकड़ लेती है और कहती है मान जा, अभी मान जा, अपनी आखिरत को बर्बाद ना कर। नन्हे नन्हे चेहरे, इनकी तलवार को, अपनी तलवार को इनके नजरों के सामने से हटा ले, बच्चों की रूह कांपी जा रही है। अल्लाह अल्लाह, लेकिन हारिस के ऊपर शैतान पूरी तरीके से मुसल्लत हो चुका था। अल्लाह अल्लाह, जालिम ने तलवार का वार अपनी बीवी पे कर दिया। हारिस की बीवी पर जब तलवार का वार हुआ तो वो एक आम के दरमियान खाको खून में तड़पने लगी। उसी खून आलूद तलवार को लेकर के जालिम बच्चों की तरफ बढ़ा, बड़े भाई की तरफ आया, छोटे भाई को कत्ल करने का इरादा किया तो बड़ा भाई चीख पड़ा, ए जालिम, पहले मेरा सर तन से जुदा कर दे, इसलिए कि मैं अपने छोटे भाई की लाश को तड़पता हुआ न देख सकूंगा। छोटे भाई ने अपने सर को झुका दिया, ए जालिम, पहले मेरा सर कलम कर ले, इसलिए कि मैं अपने बड़े भाई की लाश को तड़पता हुआ नहीं देख सकता। बच्चों की गुफ्तगू पर आसमान का कलेजा फट गया, जमीन कांपने लगी, कायनात का जर्रा जर्रा चीख पड़ा, दिल बिलाने लगा, लेकिन बेरहम हारिस को रहम न आया। उसने उसी तलवार का वार किया और एक ही बार में दोनों शहजादों के सर दम से आला हिला कर दिए, दोनों सर खाते खून में तड़पने लगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह अल्लाह, अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, दोनों शहजादे अल्लाह के प्यारे हो जाते हैं।